السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد، فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال الله تبارك وتعالى في قرآن المجيد والفرقان الحميد: شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان. وقال الله تبارك وتعالى: يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. تمام قسم کی حمد و ثنا، کبریائی، بزرگی، بڑائی اللہ وحدہ لا شریک کے لائق و زیبا ہے، جو تمام کائنات کا پروردگار ہے. لاکھوں کروڑوں درود و سلام تمام انبیاء اور رسول، بالخصوص نبی آخر الزمان جناب احمد مجتبی جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات اقدس پر. اللہم صلی وسلم علی نبینا محمد. عزیزان گرامی قدر، معزز دوستوں، بزرگوں اور بھائیوں اور پردہ نشین خواتین ملت، میں آپ تمام کا اس مجلس میں، اس محفل میں، اس بزم میں استقبال کرتا ہوں، اور آپ کو اس بات کی مبارکبادی دیتا ہوں کہ جس مجلس میں، جس محفل میں قال اللہ اور قال رسول کی صدائیں بلند ہوتی ہیں، اللہ سبحانہ وتعالی کی ملائکہ کا اس مجلس اور اس محفل پر نزول ہوتا ہے، اور وہ ملائکہ اس مجلس کو اپنے پروں میں گھیر لیتے ہیں، حتیٰ کہ نبی علیہ السلام کی حدیث کہتی ہے کہ اس بزم میں اتنے ملائکہ کا نزول ہوتا ہے کہ وہ پے در پے ایک دوسرے پر چڑھ جاتے ہیں اور آسمانی دنیا تک ان کی تعداد ہوتی ہے، اور وہ رحمت کے فرشتے اپنے پروں میں اس مجلس کو، اس محفل کو گھیر لیتے ہیں، اور اللہ سبحانہ وتعالی کی رحمت کا نزول ہوتا ہے، سکینت کا نزول ہوتا ہے، اور اللہ سبحانہ وتعالی جس مجلس میں آپ بیٹھے ہوئے ہیں اس مجلس سے بہتر اور افضل مجلس میں ہم تمام کا تذکرہ فرمانے والا ہے. اور عزیز ساتھیوں، وہ محفل اور وہ مجلس کون سی ہو سکتی ہے آپ جانتے ہیں؟ وہ ہے اللہ سبحانہ وتعالی کا دربار، جس میں اللہ کی نورانی مخلوق ہوتی ہے، یعنی کہ ملائکہ، فرشتے ہوتے ہیں. اس مجلس میں ہم اور آپ کا تذکرہ ہونے والا ہے، ذکر خیر ہونے والا ہے. سبحان اللہ، اس سے بہتر بات اور کیا ہو سکتی ہے؟ عزیز ساتھیوں، جس مقصد کے تحت ہم یہاں جمع ہوئے ہیں، اسلامی دعوی اینڈ گائیڈنس سینٹر کھمم کے تحت یہ پروگرام منعقد ہوا ہے کہ آپ اس محفل میں جمع ہوں، اور جمع ہو کر اللہ اور اس کے رسول کی باتیں سنیں اور اپنے ایمان کو تازہ کریں، یہ اس کا مقصد ہے. اور جس موضوع پر میں لب کشائی کرنا چاہتا ہوں وہ ہے رمضان کا استقبال کیسے کریں. عزیز ساتھیوں، ہم جس مہینے سے گزر رہے ہیں وہ ماہ شعبان ہے، اور ماہ شعبان یہ عربی کا آٹھواں مہینہ ہے، اور اس کے بعد آنے والا مہینہ نواں، جس کو رمضان المبارک کہا گیا،
اور قرآن مجید میں اللہ سبحانہ وتعالی نے کہا شہر رمضان الذی انزل فیہ القرآن، کہ اللہ سبحانہ وتعالی نے کہا کہ ماہ رمضان وہ مہینہ ہے جس مہینے کے اندر ہم نے قرآن مجید کو نازل کیا ہے، جو لوگوں کو ہدایت کرنے والا ہے، جو فرقان ہے، جو کہ حق اور باطل کے درمیان تمیز کرنے والا ہے، حق اور باطل کے درمیان فرق کرنے والا ہے۔ قرآن مجید اس مہینے کے اندر نازل کیا گیا اور اللہ سبحانہ وتعالی نے کہا یا ایہا الذین آمنوا، اس پوری کائنات کے تمام لوگوں کو اللہ نے مخاطب نہیں کیا، بلکہ پوری کائنات کے لوگوں میں سے اللہ نے صرف چنندہ بندوں کو مخاطب کر کے کہا یا ایہا الذین آمنوا، اے وہ لوگوں جو ایمان لائے۔ ایک اصول بتا کر اپنی بات آگے بڑھاتا ہوں۔ قرآن مجید میں اللہ سبحانہ وتعالی نے تین طرح کے اسلوب اختیار کیے ہیں مخاطب کرنے کے۔ نمبر ایک طریقہ، کہا یا ایہا الناس، اے وہ لوگوں جو دنیا میں رہتے بستے ہو، یہ ایک طریقہ ہے۔ دوسرا اسلوب جو اللہ سبحانہ وتعالی نے قرآن مجید میں اپنایا، یا ایہا الانسان، اے انسان، جس کو اللہ نے اپنے مخلوق کہا، جس کو اشرف المخلوقات کہا گیا انسان کو، اور انسان کو اللہ نے اپنی عبادت کے لیے پیدا کیا، خلقت الجن والانس الا لیعبدون، کہ ہم نے انسان اور جنات کو اس لیے پیدا کیا ہے تاکہ وہ ہماری عبادت کریں۔ اللہ نے دوسرا اسلوب اور طریقہ اپنایا یا ایہا الانسان، اور تیسرا طریقہ یا ایہا الذین آمنوا۔ جان لیجئے کہ جب یہ طریقہ اللہ نے اسلوب اختیار کیا اور یا ایہا الذین آمنوا کہا، تو سمجھ جائیے کہ اللہ سبحانہ وتعالی بہت ہی اہم چیز آپ کو بتلانا چاہتا ہے۔ عوام الناس میں سے، انسانوں میں سے اللہ سبحانہ وتعالی نے کس کو سلیکٹ کیا، کس کو چنا؟ اے لوگوں جو ایمان لائے ہو، اہل ایمان کو اللہ نے چنا اور کہا یا ایہا الذین آمنوا۔ جب کبھی بھی ایسی آیت آ جائے تو اس پر رک کر کے عزیز ساتھیوں غور و فکر کریے، تدبر اور تفکر کیجئے، اور اس کے بارے میں جاننے کی کوشش کریے کہ آخر اللہ سبحانہ وتعالی نے ہم اہل ایمان کو کیا کہنا چاہا ہے، کیا اللہ سبحانہ وتعالی کا پیغام ہے کہ اللہ نے پوری کائنات کے لوگوں میں سے صرف چند لوگوں کو مخاطب کر کے کہا یا ایہا الذین آمنوا، اے وہ لوگوں جو ایمان لائے ہو۔ یہاں پر بھی اللہ سبحانہ وتعالی نے کہا یا ایہا الذین آمنوا کتب علیکم الصیام، کہ تم پر ہم نے روزے فرض کیے ہیں، کما کتب علی الذین من قبلکم لعلکم تتقون، کہ جس طرح سے ہم نے پچھلی امتوں پر روزے فرض کیے تھے ویسے ہی ہم نے تم پر بھی روزے فرض کیے ہیں۔ اس سے پتا چلا کہ روزہ رکھنا اس امت کا وصف نہیں ہے، بلکہ اس سے پہلی جتنی امتیں گزری ہیں وہ لوگ بھی روزہ رکھا کرتے تھے ان کی شریعت کے مطابق۔ ان کی شریعت میں جس طرح سے روزہ رکھنے کا حکم تھا وہ لوگ بھی روزہ رکھا کرتے تھے۔ ہمیں بھی حکم دیا گیا ہے کہ ایک مہینے کا روزہ رکھا کریں۔ عزیز ساتھیوں، یہ رمضان مبارک کا وہ مہینہ آنے والا ہے جس کا انتظار ہر مومن سال بھر کرتا ہے، بلکہ ہمارے اسلاف کا، ہمارے صحابہ کا، تابعین کا اور تبع تابعین کا یہ طریقہ ہوتا تھا، اور اللہ رب العالمین سے دعائیں کرتے تھے جب رمضان کا مہینہ چلا جاتا تو کہتے کہ اللہ سبحانہ وتعالی ہم نے جو نیک اور صالح اعمال کیے ہیں، اللہ سبحانہ وتعالی ہر چھوٹے بڑے نیک اور صالح اعمال کو شرف قبول سے نوازے۔ یہ ہمارے اسلاف دعائیں کرتے تھے اللہ رب العالمین سے۔ اور جب باقی چھ مہینے ہوتے کہ رمضان کا مہینہ آنے والا ہے تو دعا کرتے اللہم بلغنا رمضان، کہ اللہ سبحانہ وتعالی ہمیں رمضان تک پہنچا دے،
رمضان کے فیوض اور برکات حاصل کرنے کے لیے، تجھے راضی کرنے کے لیے اللہ سبحانہ وتعالی ہمیں رمضان تک پہنچا دے۔ یہ ہمارا اسلاف کا طریقہ تھا کہ اللہ سبحانہ وتعالی سے دعائیں کرتے تھے۔ یہ وہ مہینہ ہے عزیز ساتھیوں کہ جس میں نیکی کرنا، ایک دوسرے کی تقوی اور زہد پر مدد کرنا، جہنم سے آزادی کا مہینہ ہے، بخشش حاصل کرنے کا مہینہ ہے، خاک ساری کا مہینہ ہے، صدقہ اور خیرات کرنے کا مہینہ ہے، اللہ رب العالمین کی رضا حاصل کرنے کا مہینہ ہے، جنت پانے کا اور جہنم کی جہنم سے آزادی کا مہینہ ہے۔ اس ماہ مقدس میں ایک مومن کے اندر فکر آخرت کے ذریعے سے اللہ رب العالمین سے ملاقات کی خواہش کا مہینہ ہے۔ عزیز ساتھیوں، رمضان کا استقبال کیسے کیا جائے، اس پر ذرا سوچنے اور غور و فکر کرنے کی ضرورت ہے۔ اپنے ذہن میں تصور پیدا کریں، ایک مثال کے ذریعے سے میں آپ کو اپنی بات واضح کرنا چاہوں گا۔ وہ مثال کیا ہے کہ مان لیجئے کہ آپ کے گھر کوئی مہمان آنا چاہتا ہے۔ آپ کے گھر کون آنا چاہتا ہے؟ کوئی مہمان، اور وہ مہمان بڑا ہی خاص مہمان ہے آپ کا، اس کی بڑی ہی اہمیت ہے آپ کی زندگی میں، بڑی عزت کرتے ہیں آپ اس کی، اور جب وہ مہمان بہت ہی اعلیٰ ہے، بہت ہی خاص ہے، بہت ہی عرفہ ہے، تو اس مہمان کے آمد پر آپ کیا کرتے ہیں؟ سوال یہ ہے، اس مہمان کے آنے پر آپ کیا کرتے ہیں؟ عموماً یہ دیکھا جاتا ہے کہ آپ کا جواب یہ ہوگا کہ ہم بہت ساری تیاریاں کرتے ہیں، گھر آنگن کو سجاتے ہیں، سنوارتے ہیں، اور خود بھی زینت اختیار کرتے ہیں، اور گھر میں ایک قسم کا خوشی کا ماحول ہوتا ہے، بچوں کے اور بڑوں کے چہرے پر خوشی کے آثار ہوتے ہیں، اور مہمان کی خاطر اور توازوں میں تیاریاں شروع کر دی جاتی ہیں، ان گنت اور پرتکلف سامان ان کے لیے مہیا کرنے کے لیے تیاریاں شروع کر دی جاتی ہیں کہ میرے مہمان کی مہمان نوازی میں کسی قسم کی کمی نہیں آنا چاہیے۔ ایسے ہی کرتے ہیں نا؟ میں کھمم کے تمام لوگوں سے پوچھنا چاہتا ہوں، مہمان کی مہمان نوازی میں، اور میں اس بات سے اچھی طرح سے واقف ہوں کہ شہر کے لوگوں سے زیادہ میں یہ سنتا ہوں کہ گاؤں کے لوگ اور دوسرے لوگ، یہ تو ماشاءاللہ شہر ہے، لیکن دیگر شہر کے مقابلے میں دیگر علاقے کے لوگ بڑے مہمان نواز ہوتے ہیں، خصوصاً گاؤں کے لوگ بڑے مہمان نواز ہوتے ہیں، اور مہمانوں کی بڑی خاطر بڑی تواضع کرتے ہیں۔ تو مہمان کی آمد سے پہلے اپنے لباس کو چینج کیا جاتا ہے، ماحول کو بدلا جاتا ہے، گھر کی ہر چیز کو بدلا جاتا ہے، سنوارا جاتا ہے، سدھارا جاتا ہے، پاکیزگی حاصل کی جاتی ہے۔ عزیز ساتھیوں، ایک مہمان آنے والا ہے جس کی میں آپ کو خوشخبری دینا چاہتا ہوں، اور وہ مہمان ہے ہمارے پاس رمضان المبارک کا مہینہ، یہ مہمان آنے والا ہے۔ عزیز ساتھیوں، اس مہمان کے آنے سے پہلے میں آپ کو چند پاکیزگی اور چند طہارتیں حاصل کرنا وہ بتلانا چاہتا ہوں جو کہ بے حد ضروری ہے۔ اللہ سبحانہ وتعالی نے قرآن مجید میں کہہ دیا، وَلَكِنَّ اللَّهَ حَبَّبَ إِلَيْكُمُ الْإِيمَانَ وَزَيَّنُهُ فِي قُلُوبِكُمْ، سورة الحجرات کی آیت نمبر 6، جس میں اللہ سبحانہ وتعالی نے کہا کہ ایمان کو تمہارے لیے ہم نے محبوب بنا دیا ہے، اور اسے تمہارے دلوں میں زینت اللہ نے بخش رکھی۔ عزیز ساتھیوں، سب سے پہلی زینت، سب سے پہلی طہارت، سب سے پہلی تیاری رمضان آنے سے پہلے اس کے استقبال میں، اس کے ریسپیکٹ میں ہمیں یہ کرنا ہے کہ اللہ سبحانہ وتعالی نے جیسے قرآن مجید میں کہا کہ ایمان کو مزین کرنا ہے، ویسے ہی ہمارے ایمان کو تازہ کرنا ہے رمضان کے آنے سے پہلے۔ سب سے پہلا
کام ہمیں جو رمضان کے آنے سے پہلے کرنا ہے وہ ہے دل کی پاکیزگی, دل کی طہارت اور دل کی صفائی ہمیں حاصل کرنا ہے. عزیز ساتھیوں, یہ کیسے ممکن ہے؟ ہم دل کو کیسے پاک کر سکتے ہیں؟ اس کا کیا طریقہ کار ہے؟ چلیے دیکھنے کی کوشش کرتے ہیں. سب سے پہلے عزیز ساتھیوں, ہمیں دل کی جو باطنی پاکی ہے اس کو حاصل کرنے کے لیے سب سے پہلے اپنے دل سے شرک کو مٹائیے. سب سے پہلی تیاری اور اپنے دل کو خالص کرنے کے لیے, پاک کرنے کے لیے, دل کی صفائی کے لیے اپنے دل کو پاک کریے. عزیز ساتھیوں, جس دل کے اندر دو قسم کی چیزیں پائی جاتی ہیں, جو کہ دونوں بھی آپ کے یاد رکھنے کے لیے بتا رہا ہوں, شین سے شروع ہوتے ہیں. ایک کا نام ہے شرک اور دوسرے کا نام ہے شہوت. جس دل کے اندر شرک پایا جائے, جس دل کے اندر شہوت پائی جائے, اس کو قلب سلیم نہیں کہا جاتا. یہ دونوں چیزوں سے آپ کو پاک کرنا. اللہ سبحانہ وتعالی نے قرآن مجید میں کہہ دیا, یا بنی لا تشرک باللہ ان الشرک لظلم عظیم. حکیم لقمان نے اپنے بچوں کو نصیحت کی اور کہا کہ میرے پیارے بچوں, بتاؤ تو صحیح, میرے جانے کے بعد تم کس کی عبادت کرو گے؟ تو انہوں نے کہا کہ ابا جان, آپ کے جانے کے بعد ہم اس واحد اللہ رب العالمین کی عبادت کریں گے. تو انہوں نے کہا, اپنے پیارے بچوں کو نصیحت کی, بہت ساری نصیحت کی, اس میں ایک پیاری نصیحت یہ کی, یا بنیا, اے میرے پیارے بچوں, لا تشرک باللہ ان الشرک لظلم عظیم, کہ اے میرے پیارے بچوں, دیکھو اللہ کی ذات میں شرک نہیں کرنا, کیونکہ یہ شرک یہ سب سے عظیم گناہ ہے, سب سے بڑا گناہ ہے اس سرزمین پر, اس دھرتی پر. اگر سب سے بدترین, سب سے عظیم اگر کوئی گناہ ہے تو وہ ہے اللہ سبحانہ وتعالی کی ذات میں بغاوت کرنا, اللہ سبحانہ وتعالی کی ذات میں شرک کرنا. عزیز ساتھیوں, مسلمانوں میں بہت سارے ایسے لوگ ہیں جو اللہ کی بھی عبادت کرتے ہیں اور غیر اللہ کی بھی عبادت کرتے ہیں. اگر ان کا معاملہ ایسا ہے کہ سجدے مسجدوں میں بھی ہے اور سجدے درگاہوں پر بھی ہے, تو وہ اپنے ایمان کی خیر منائیں. اگر یہ شرک آپ کی زندگی میں پایا جا رہا ہے, آپ حاجت روا, مشکل کشا اللہ کے علاوہ کسی اور کو بھی جانتے اور سمجھتے ہیں, تو رمضان آپ کے لیے کوئی بھی فائدہ دینے والا نہیں ہوگا, ایک رتی برابر بھی اس کا اجر و ثواب آپ کو ملنے والا نہیں ہوگا. اس لیے کہ جتنے نیک اور صالح اعمال آپ رمضان میں سو سکتے ہیں, روزہ رکھنا, تلاوت قرآن مجید, تراویح کا اہتمام کرنا, صدقہ خیرات کرنا, جتنے اچھے اچھے کام آپ سوچ سکتے ہیں, پہاڑوں جیسے اعمال آپ سوچ سکتے ہیں, عمرہ ہو گیا ہے, یہ تمام قسم کے اعمال کا رتی برابر بھی آپ کو اجر و ثواب نہیں ملے گا اگر آپ کے عقیدے اور ایمان میں شرک داخل ہے. تو ایسی صورت میں عزیز ساتھیوں, اپنے ایمان کی خیر منائیے. تو سب سے پہلے اس بات کا عہد کرنا ہے, کیوں غیر کے آگے ہاتھ پھیلاتے ہو؟ کیوں غیر کے آگے ہاتھ پھیلاتے ہو؟ بندے ہو رب کے تو رب سے مانگو. پہلے شرک سے توبہ کریے, اس کے بعد رمضان کا استقبال کریے. اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ کو کہا کہ میں چند کلمات آپ کو سکھا دیتا ہوں, اگر آپ یہ کلمات کہہ دو تو شرک اکبر, بڑا شرک, اور شرک اصغر, جس کو ریاکاری کہتے ہیں, دونوں سے آپ محفوظ ہو جاؤ گے. اور اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے کہا کہ اللہ سبحانہ وتعالی تمہارے دل کو ان دونوں چیزوں سے پاک کر دے گا. وہ کیا دعا ہے عزیز ساتھیوں؟ یہ حدیث صحیح بخاری, رواہ البخاری, ادب المفرد کی حدیث نمبر 716 ہے, جس میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے دعا سکھائی, اللہم انی اعوذ بک ان اشرک بک وانا اعلم واستغفرک لما لا اعلم, کہ اے اللہ میں تیری پناہ میں آتا ہوں
اس بات سے کہ جانتے بوجھتے ہوئے کسی چیز کو تیرے ساتھ شریک ٹھہراؤں، اور اس بات سے میں توبہ استغفار کرتا ہوں کہ لا علمی میں کسی چیز کو میں تیرے ساتھ شریک ٹھہراؤں۔ یہ اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام خلیفہ اول جناب ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ کو یہ دعا سکھلاتے ہیں۔ میں اپنے سامعین سے خواہش کرتا ہوں کہ اس دعا کو کثرت سے پڑھیں۔ یہ دعا کیا ہے؟ اللہم انی اعوذ بک ان اشرک بک وانا اعلم واستغفرک لما لا اعلم۔ یہ دعا کو کثرت سے پڑھیں تو اللہ سبحانہ وتعالی شرک اکبر اور شرک اصغر، شرک کی بڑی قسم اور شرک کی چھوٹی قسم، عموماً اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے جس بات سے خدشہ ظاہر کیا تھا کہ میری امت کے درمیان شرک اصغر داخل ہو جائے گا، مجھے اس بات کا خدشہ ہے۔ عزیز ساتھیوں، ہمارے درمیان وہ شرک اصغر داخل ہو چکا ہے، چھپا ہوا شرک۔ چھپا ہوا شرک کیا ہے؟ کہ آدمی کوئی نیک اور صالح اعمال کرے اور اس بات کی امید کرے کہ لوگ اس پر اس کی تعریف کریں، اس کی مدح کریں۔ جیسے کہ مثال کے طور پر ایک مثال دیتا ہوں کہ آپ نماز پڑھ رہے تھے کہ اچانک کوئی آ گیا اور آپ کی نماز کو دیکھنے لگا، تو آپ کے دل میں یہ خواہش پیدا ہو اور یہ آپ نماز کو بجائے روزانہ جس طرح سے پڑھتے ہیں اس کے بجائے نماز کو سنوار کر سدھار کر نماز کو ادا کر رہے ہیں تاکہ آگے والے کو جو ہے بتلایا جائے۔ یہی عزیز ساتھیوں شرک اصغر ہے، چھپی ہوئی شرک ہے، ریاکاری جس کو ہم کہتے ہیں۔ آپ کا وہاں پہ مقصد اور نیت یہ تھا کہ میں اللہ کے لیے عبادت کروں، لیکن جیسے ہی کوئی ایک شخص آ گیا آپ کی نیت وہاں پر چینج ہو گئی، اور آپ کی نیت چینج ہو کر یہ ہو گئی کہ فلاں آدمی دیکھ رہا ہے لہٰذا میں اچھی نماز ادا کر کے پڑھوں گا سوار کر سدھار کر۔ آپ صدقہ خیرات کرتے تھے لیکن آپ کی نیت وہاں پر بدل گئی اور آپ کی نیت یہ ہو گئی کہ لوگ مجھے سخی کہیں، صدقہ دینے والا کہیں اور لوگ میری تعریف کریں، تو ایسی صورت میں عزیز ساتھیوں یہ بھی ریاکاری کے دائرے میں داخل ہو گیا۔ اور ایک اہم بات آپ سے کہہ کر اپنی بات کو آگے بڑھاتا ہوں کہ اس جہنم کو جو اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے پیدا کیا ہے، جہنم کی آگ کو اللہ نے پیدا کیا ہے، اس جہنم کی آگ میں پتا ہے آپ کو کون سب سے پہلے جائے گا؟ جی کافر جائے گا؟ نہیں، بلکہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ جہنم کی آگ کو سب سے پہلے دہکائے گا ایک عالم کو ڈال کر، ایک اسکالر کو ڈال کر، ایک عالم دین کو ڈال کر جہنم کی آگ کو سب سے پہلے دہکایا جائے گا۔ فیصلہ کیا جائے گا کہ اس کو گھسیٹ کر جہنم کی آگ میں پھینک دیا جائے۔ وہ عالم کہے گا کہ اللہ سبحانہ وتعالی، میں نے تو آپ کے لیے علم حاصل کیا تھا، میں نے تو آپ کے لیے لوگوں کی اصلاح کرنے کی کوشش کی تھی، آپ کے لیے میں نے تو دین کا علم حاصل کیا آپ کے لیے، تو اللہ سبحانہ وتعالی کہے گا کہ تو جھوٹا ہے، کذاب ہے، تو نے دین کا علم اس لیے حاصل نہیں کیا کہ میری خوشنودی اور میری رضا حاصل کرے، بلکہ تو نے علم اس لیے حاصل کیا تاکہ لوگوں میں تو مشہور ہو جائے، لوگ تجھے کہیں تو علامہ ہے، شیخ ہے، فلاں ہے، جو تو نے پبلسٹی اور شہرت کے لیے علم حاصل کیا تھا وہ تجھے دنیا میں مل گیا، اب آخرت میں رتی برابر بھی اس کا اجر و ثواب ملنے والا نہیں۔